ਲੀਕ ਵਿੱਚੋਂ ਹੈ ਅਫਜ਼ਲ ਸਾਥ ਨਬੀ ਦੀ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਇਸ ਬਾਤ ਸੇ ਕਿਸੇ ਦਾ ਕੋਈ ਇਤਲਾਫ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਕੁਲ ਖਲਕਤ ਦੀ ਤਖਲੀਕ ਵਿੱਚੋਂ ਹੈ ਅਫਜ਼ਲ ਸਾਥ ਨਬੀ ਦੀ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਤੋ ਆਲਮ ਨੂੰ ਜੋ ਹੁਸੈਨ ਮਿਲਾ ਏ ਹੁਸੈਨ زکات نبی دی میرے حضور کا امتی خوش ہو کے کہے سبحان اللہ اور کوئی آنکھے پھل گلاب دے سونے ہم نہیں مانتے کوئی آنکھے فلک دا چن سونا ہم نہیں مانتے کوئی یوسف بو سونا لیکن دوستو میرا عقیدہ تو عالم نو جو حسن ملا اے حسن زکات نبی خوش ہو کے کہے سبحان اللہ اس ہمارے پروگرام اسلام کا عظیم دینی مذہبی نورانی محفل کا جو عنوان ہے وہ ہے معراج مصطفیٰ سبحان اللہ سبحان اللہ میں معراج مصطفیٰ اپنی ناقص سوچ کے مطابق اشعار میں ڈھال کے بند کر کے آپ تک پہنچاؤں گا آپ سبحان اللہ مجھ تک پہنچائیں گے سبحان اللہ دوستو دیکھیے میرے حضور کا مقام میرے حضور کے عظمت رتبہ بلندی مرتبہ کہ عرشات فرشی مہمان ہو آئیے عرشات فرشی مہمان ہو آئیے سمجھیے حضور کا رتبہ عرشات فرش مہمان ہویا ہے رب رحمان میزبان ہویا ہے عرشات فرش مہمان ہویا ہے رب رحمان میزبان ہویا ہے رب رحمان میزبان ہویا ہے چھوڑ دو جھگڑے نور بشر والے ایک منظر قلم کا یہ تصویر دیکھیے کہ سردار نوریاں دا تشریف لایا ہے پیغام رب دا آکے سنایا ہے پیغام رب دا آکے سنایا ہے میرا جدا رب ساتھی بنایا ہے نوری دی نبی دا دربان ہویا ہے نوری دی نبی دا دربان ہویا رب رحمان میزبان ہویا ہے عرشات فرش مہمان ہویا ہے رب رحمان میزبان ہویا ہے رب رحمان میزبان ہویا ہے آئیے دوستو ذرا آگے چلیے آئیے ذرا آگے ایک منظر دیکھیے کہ عرش پری تو پوشاک آئی جنت سجائی اے عرش پری تو اے پوشاک آئی اے عرش پری تو اے پوشاک آئی حوروں ملائکہ نے جنت سجائی حوروں ملائکہ نے جنت سجائی اس اقبال علی شان ہویا ہے میرے حضور نشان میرے حضور کا مرتبہ مقام سمجھیے کہ حوروں ملائکہ نے جنت
سجائی اس تک بارا نشان ہویا ہے رب رحمان میں زبان ہویا ہے دوسروں کے ساتھ نشان اس تک بارا ہویا کہ اقصا دے وچ انبیاء تے رسول گئے جنت دے اجسر فرماز کھل گئے بلند آواز کے ساتھ کہے گا سبحان اللہ آئیے دوستو پتہ نہیں آپ کس انتظار میں بیٹھے تھے میں آئیے ایک جملہ سناؤں اتنا بڑا اگر کھڑے ہو کے بیداد حضور کی عظمت کو سلام کرتے ہو پھر بھی کم ہے کھڑا نہیں ہونا صرف سبحان اللہ کہنی ہے دوستو دیکھیے ذرا منظر میرے حضور عرش بھائی تشریف فرما کہ تحفے تحائف سوات آ گئی تحفے تحائف برسات ہو گئی ابن شام حیران ہوئے رب رحمان میزبان ہویا ہے ارشاد فرش مہمان ہویا ہے رب رحمان میزبان ہویا ہے میرے حضور نے خوش خبری سنائی ہے میں چار شکل سنا دیا سبحان اللہ سبحان اللہ میرے حضور ایک انعام اور ایک پیغام لے کے کیسا انعام اور کیسا پیغام حضور نے ارشاد فرمایا کہ ارشاد ملیا تحفہ نماز دا کیسا خوبصورت تحفہ رب نے بھیجا نہیں حضور کو محبوب کو خود بلایا پھر دیکھیے دوستو ہم نے بھی دیکھنا ہے ہم نے کتنی اس تحفے کی قدر کر رکھی ہے اللہ پاک ہمیں پانچ وقت سنیو دوستو کہ ارشاد میں ملی تحفہ نماز دا اگلی گل سنا ارشاد میں ملی تحفہ نماز دا کن کے سلام آیا اس بے نیاز دا کن کے امت بیدا لشان ہویا ہے رب رحمان میزبان ہویا ہے ارشد فرش مہمان ہویا ہے رب رحمان میزبان ہویا ہے میرے حضور معراج کو واپس تشریف فرما ہے حضور صحابہ کے درمیان بیٹھے ہیں صحابہ حضور کو تکڑے بیٹھے حضور صحابہ کو تکڑے بیٹھے سبحان اللہ صحابہ نے عرض کی یا رسول اللہ عرش بری سے گئے مختصر وقت کے اندر عرش بری سے گئے جنت کا سہرا کیتا گرو ملائکہ کا استقبال ویکھیا انبیاء کی جماعت ویکھی جنت کا سہرا کیتا رب کا دیدار کیتا